बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से आइंदा इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे, इसका फैसला नहीं हो सका। इलेक्शन कमीशन ने वोटिंग मशीन पर एतराज़ात पर तफसीली रिपोर्ट जो है वो सेनेट की कायमा कमेटी में जमा करा दी है जी। रिपोर्ट ये बता रही है कि पीटीआई की हुकूमत की वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बनने वाली जो मशीन है, ना तो ये धांधली रोक सकती है और ना ही वोटर की शनाख्त को गुम नाम रख सकती है। रिपोर्ट में इलेक्शन कमीशन का यह कहना है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर बैलेट पेपर की मुनासिब राजदारी नहीं रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का इस्तेमाल माली तौर पर भी मुनासिब नहीं। कसीर रकम खर्च करने के बावजूद इलेक्शन की साख और शफाफियत मशकूक रहेगी। रिपोर्ट में इलेक्शन कमीशन ने यह भी कहा है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स मुत्तफिक नहीं हैं। जल्दबाजी में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के लिए बैनुल-अक़वामी मयार की जो पाबंदी है उसको बरकरार जो है वो भी नहीं रखा गया। अमला तरबियत याफ्ता है, ना ही अवाम इतनी पढ़ी लिखी है कि मशीन इस्तेमाल कर पाए। इलेक्शन कमीशन ने यह भी बताया जी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से नताइज में भी जो है वो ताखीर हो सकती है, क्योंकि एक बड़ा बेनिफिट जो है वो इसका यही बताया जा रहा था कि नताइज जो है वो फौरन से हमारे सामने आ जाएंगे। तो वहां से जो एक एतराज़ आया उसमें यह भी शामिल है कि नताइज में ताखीर भी हो सकती है। किसी भी अदालती फैसले पर बैलेट पेपर्स तब्दील करना पड़ते हैं। मशीन में अदालती हुक्म पर यकदम डेटा फीड करना मुमकिन नहीं होगा। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से टर्न आउट में बेहतरी नहीं लाई जा सकती। रिपोर्ट में इलेक्शन कमीशन ने मजीद कहा है जी कि मशीनों से इंतखाबी फ्रॉड रुक सकते हैं और ना ही वोटों की जो खरीदो फरोख्त है, इसलिए जल्दबाजी में टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से शफाफ और आइन के मुताबिक इंतखाबात कराना जो है वो मुमकिन नहीं होगा। इलेक्शन कमीशन की जानिब से सेनेट में जमा कराए गए जवाब से यूं लग रहा है कि हुकूमत का इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का ख्वाब अब बस शायद ख्वाब ही बनकर रह जाए। इससे कबल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग लेने के बाद मशीन पर वोट डालने का अमली मुजाहरा जो है वो भी कर चुके हैं। वज़ारत साइंस की जानिब से मशीन की अमली प्रैक्टिस के साथ इलेक्शन कमीशन को डेमो भी दिया गया और मशीन इलेक्शन कमीशन के हवाले भी की गई, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने टीम बनाकर मशीन का मजीद मुआयना करके जवाब जमा करवाने के लिए वक्त मांगा था। आज इलेक्शन कमीशन ने मशीन के हवाले से सेनेट की कायमा कमेटी में अपना जवाब नकाइस के साथ जो है, मतलब उन्होंने कहा कि ये नकाइस है इसमें, और उन्होंने जमा करा दिया। और अब ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन का है कि वो मशीन इस्तेमाल करता है या फिर नहीं करता। लेकिन हुकूमत और खास तौर पर वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मौजूदा और साबका वजीर इस बात पर मुतमईन थे कि जो मशीन तैयार की जा चुकी है वो मौजूदा हालात में एक बेहतरीन ईजाद है और इलेक्शन प्रोसेस से जुड़े तमाम मसाइल जिनमें वोट डालने के अमल से वोटों की गिनती तक का अमल शफाफ और कम वक्त में जो है वो मुमकिन हो पाएगा। मशीन ठीक नहीं हो सकती, यूएसबी नहीं लगाई जा सकती, इंटरनेट से कनेक्ट नहीं होगी, मगर आज इलेक्शन कमीशन के 37 एतराज़ात ने जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी की ईवीएम को मुस्तरद कर दिया है, जहां मुतादिद एतराज़ात जो हैं वो उठाए गए। उनमें से ये भी है जी कि तमाम फरीक़ैन इस पर मुत्तफिक नहीं हैं। हुकूमत बल्कि वज़ीर-ए-आज़म कई बार कह चुके हैं कि अपोजिशन ईवीएम पर मुत्तफिक होगी, बात की गई, लेकिन अहम कौमी मसले पर हुकूमत अपोजिशन को कन्विंस करने में जो है वो नाकाम रही है और ईवीएम का मामला जो है वो मुसलसल डेडलॉक का शिकार रहा है। अब हुकूमत के पास मशीन के इस्तेमाल के लिए ऑप्शन बची है। क्या ऑप्शन बची है, इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद साहब। बहुत शुक्रिया कमर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। कमर साहब, ये मशीन के अंदर जिन नकाइस की निशानदही की गई है, अगर वो हल कर दिए जाएं तो इलेक्शन कमीशन फिर इस मशीन को इस्तेमाल कर सकता है क्या? असूली तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक आईनी इदारा है, उसके इख्तियारात वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बराबर हैं। अब अच्छा। उसके बारे में सबसे बड़ी अहम बात यह है कि हुकूमत का इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में कोई ताल्लुक नहीं है। ये सारा मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दायरे कार में आता है। अच्छा। तो हमें हैरानगी है कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान और उनकी काबीना के जो अरकान हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मार्केटिंग क्यों कर रहे हैं? क्या दुनिया के मुल्क ममालिक में जहाँ ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन काबिल अमल है, तो क्या उनके वज़ीर-ए-आज़म ने या उनकी काबीना ने इस पर मार्केटिंग की है? या इंडिया की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में किसी प्राइम मिनिस्टर ने इसके बारे में कोई बयान दिया है? तो अब ये मामला जो है सबसे बड़ा तशवीशनाक भी है और हमें नज़र भी आ रहा है कि क्या मामला हो रहा है कि हुकूमत के सारे वज़रा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मार्केटिंग में लगे हुए हैं। जहाँ तक साइंस टेक्नोलॉजी की तैयार करदा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है वो एक बराए नाम है, एक नुमाइशी है, तजर्बाती तौर पर है।
اس کا الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے کوئی لین دین نہیں ہے. اصل تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے وہ آئے گی جو انٹرنیشنل ٹینڈر کے ذریعے جس ممالک کا بھی ہوگا وہ الیکشن کمیشن پاکستان منظور کرے گا. یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین بنائی ہے سیش ٹیکنالوجی پہ کھلونا ہے. سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ وہ چند منٹ کو لیے دکھاتے ہیں اور پارلیمنٹ میں اس کے بعد وہ غائب کر دیتے ہیں. تو یہ سارے معاملات اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ بڑے غور و خوض کے ساتھ جو اعتراضات کیے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان نے حکومت کے پروجیکٹ پر عدم اعتماد کر دیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا قمر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، جو آپ نے مارکیٹنگ کی بات کی، آپ نے کہا کہ ایک تشویشناک بات یہ بھی کہ حکومت اس کی مارکیٹنگ کر رہی ہے. تو اگر حکومت اس کی مارکیٹنگ کر رہی ہے تو پھر تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ اس معاملے کو لے کر سپریم کورٹ چلے جائیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی کوئی سچویشن جو ہے وہ ہم فیس کر سکتے ہیں کہ جی پہنچ جائے حکومت جی سپریم کورٹ، یا پھر اس معاملے میں آئینی طور پر سپریم کورٹ بھی بے بس ہے؟ الیکشن کمیشن پاکستان کے 10 مطالبے جو ہیں، 10 گزارشات ہیں یا 10 اعتراضات ہیں، وہ تو ہماری حکومت نے شبلی فراز صاحب نے تسلیم کر لیا. اور وہی 10 جو ہیں جو اعتراضات ہیں وہی سب سے بڑی اہمیت کے حامل ہے، جس میں یہ کہا کہ شفافیت نہیں ہے. جیسے آپ نے انٹروڈکشن ریمارکس میں کہا نا، شفافیت نہیں ہے، رازداری نہیں ہے، ڈیوائس بھی تبدیل ہو سکتی ہے. میں نے خود انڈیا کے الیکشن کمیشن کا جب وزٹ کیا تو اس کے بعد مجھے وہاں کی سول سوسائٹیوں نے، وہاں کے ایکسپرٹ ماہرین نے جو مجھے ڈاکومنٹ دیے، انہوں نے کہا جی یہ $10 کا ڈیوائس ملتی ہے اور وہ آپ اس میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں کسی بہانے سے بھی آپ اس کی ٹیکنیک پہ یا صفائی کے بہانے آپ اس میں چپ لگا دیں تو وہ سارے ووٹ جو ہیں مخالف پارٹی جس کو بھی چاہیں گے وہاں چلے جائیں گے. تو خود انڈیا نے وہ رپورٹ جو ڈیوائس دی، وہ میں نے وہ رپورٹ حکومت پاکستان کو بھی پیش کی اور پریزیڈنٹ پاکستان تھے اس وقت آصف الجرداری صاحب تھے تو ان کو بھی پیش کی. اب موجودہ حکومت کو بھی میں نے وہ رپورٹ پیش کی. جب بڑی امپورٹنٹ ہے وہ کہ انڈیا کے لوگوں نے کہا کہ جی $10 کی ڈیوائس ملتی ہے، جب مرضی چاہے چینج کر لیں. تو اسی لیے الیکشن کمیشن نے بھی یہی کہا ہے کہ اس کی ڈیوائس بھی تبدیل ہو جائے گی، اس کا جو اندر کا جو سسٹم ہے پروگرام وہ بھی چینج ہو جائے گا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اس کی جو تمام اندر کی جو ہے پروگرامنگ وہ بھی تبدیل ہو جائے گی، سائبر بھی تبدیل ہو جائے گا. یہ اس طرح سے ایک سیف مشین آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح سے کنسیڈر نہیں کی جا سکتی، اس کے اندر بہت سارے جو ہے فاؤل پلے ہونے کا خدشات جو ہیں وہ موجود ہیں. اچھا قمر دلشاد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ فار انسٹنس اگر ہم یہ زوم کر لیں، کیونکہ ابھی تو اپوزیشن کسی طور بھی اس کے لیے نہیں مان رہی تھی اور پھر اوپر سے الیکشن کمیشن کے اعتراضات بھی آ گئے. فار انسٹنس اگر حکومت تمام فریقین کو منا لیتی ہے اور پارلیمنٹ میں ترمیم کروا کر الیکشن ایکٹ بل بھی پاس کروا لیا جاتا ہے، تو پھر الیکشن کمیشن اس مشین کو استعمال کرنے کا مجاز ہوگا؟ دو پہلو اس میں آتے ہیں. اس میں الیکشن کمیشن پاکستان نے جو انتہائی اہم نقطہ جو اٹھایا ہے وہ ہماری حکومت یا شبلی فراز صاحب کو نظر نہیں آیا. اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ قانون سازی کی جائے، آئین سازی کی جائے، آئین سازی، اور آئین سازی کے لیے آرٹیکل 218 اور 226 میں ترمیم کی جائے. ایکٹ میں ترمیم کرنے کا الیکشن کمیشن نے ذکر نہیں کیا. ایکٹ میں جو ترمیم کریں گے وہ سپریم کورٹ پاکستان میں چیلنج ہو جائے گا. اس پہ انہوں نے کہا کہ آئین سازی کریں. جب آپ آئین سازی کریں گے تو تب آپ اس کو آگے لے کر چلیں گے. تو آئین سازی پہلے کروائیں، آرٹیکل 218 میں تبدیلی کروائیں، 226 میں کروائیں. ایکٹ میں اگر ترمیم کروائیں گے تو کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان چیلنج کر سکتی ہے کہ جناب یہ ایکٹ میں جو آپ ترمیم کی گئی ہے اس میں شفافیت نہیں ہے، اس کے اندر جو ہے ڈیوائس چینج ہو سکتی ہے، رازداری نہیں ہے، بیلٹ پیپر نہیں آتا. تمام سٹیک ہولڈر جب اس کو تسلیم نہیں کریں گے تو آپ کیسے کریں گے؟ قانون سازی کر سکتے ہیں، ان کے پاس اختیارات ہیں، میجارٹی ہے قانون سازی کرنے کے. آئین سازی کرنے کے لیے ان کے پاس اختیارات وہ نہیں ہے. پارٹی کے اندر تو 2/3 میجارٹی چاہیے. تو یہ بڑا کمپریہنسو بھی ہے، کمپلیکیٹڈ بھی ہے، آئین بھی ہے، قانون بھی ہے، اور اس کے بعد ٹیکنالوجی کو بھی الیکشن کمیشن نے چیلنج کر دیا ہے. تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے یہ سسٹم ہمیں نظر نہیں آ رہا. ایک اور بڑی اہم بات ہمیں شبلی فراز سے یہ پہنچاتے ہیں، حکومت سے پہنچاتے ہیں کہ جرمنی نے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا، ہائی لینڈ نے، نیدرلینڈ نے، بیلجیم نے، برازیل نے اس کو غیر قانونی قرار دے دیا. اور اب سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ برٹش جو برطانیہ جو مدر آف ڈیموکریسی ہے وہاں اس کا استعمال غیر قانونی ہے. تو آپ جو برطانیہ کے قانون کے تحت ملک میں انتخابات کرواتے ہیں تو اسی نے اس کو نہیں اپنایا. انڈیا میں راہل گاندھی نے اس کو چیلنج کر دیا ہے پارلیمنٹ میں، جناب اس کو دوبارہ ری وزٹ کریں. اس کے اندر دھاندلی کے بڑے جو ہے نمایاں چیز سامنے آ رہی ہے. انڈیا میں بھی ری وزٹ ہو رہا ہے. تو پاکستان سے ممالک ہے جو کہتے ہیں جی اس کو استعمال کیا جا رہا ہے.
تو یہ بڑا کنٹروورشل معاملہ ہے, بڑا کنٹروورشل معاملہ ہو جائے گا. اور جس مقصد کے لیے شاید حکومت جو ہے وہ بار بار یہ کہتی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو دھاندلی کے الزامات ہیں الیکشن کے بعد نہ لگیں, صاف اور شفاف الیکشن ہوں, تو شاید وہ مقصد ہی کہیں ختم ہو کر رہ جائے گا, کیونکہ اتنی کنٹروورسیز جو ہیں وہ اس الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ساتھ جڑ گئی ہیں. اور جیسا کہ قمر دلشاد صاحب بتا رہے تھے, مختلف ممالک کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بتا رہے تھے, اور اس کے بعد اب الیکشن کمیشن کی اس کے اوپر جو اعتراضات لگ گئے ہیں, تو اس کے بعد شاید یہ معاملہ جو ہے مزید کنٹروورشل ہو جائے گا, اور اپوزیشن تو کسی طور بھی مان پہلے ہی نہیں رہی تھی. تو یہ جو ہے وہ خیال کیا جا رہا ہے کہ شاید حکومت کا اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ساتھ اگلا الیکشن کرانے کا خواب جو ہے وہ خواب رہ جائے, کیونکہ رکاوٹیں جو ہیں وہ بہت زیادہ حائل ہوتی جا رہی ہیں. اس میں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پی سی بی کے نامزد چیئرمین رمیز راجہ کے منتخب ہوتے ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کی کرکٹ میں ایک ہلچل سی مچ گئی ہے. رمیز راجہ آئے تو کہا جانے لگا کہ محمد حفیظ T20 کا حصہ نہیں ہوں گے, ٹیم کے فارمیٹ کے مطابق نئی سلیکشنز ہوں گی, طرح طرح کے تجزیے ہونے لگے کہ پہلا چیئرمین ہے جو سابق کرکٹر ہے اور اب کرکٹ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گے. مگر جو ہی 6 ستمبر کو نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کے خلاف سیریز اور ورلڈ T20 کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان ہوا, اس کے کچھ ہی دیر بعد اچانک مصباح الحق ہیڈ کوچ اور وقار یونس بالنگ کوچ کے عہدے سے دستبردار ہوئے, اور پھر کہانیوں کا ایک لامتناہی سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو گیا. کپتان بابر اعظم نے نامزد چیئرمین کے ساتھ ملاقات میں تحفظات کا اظہار کیا. ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ نئے شامل کیے گئے کھلاڑیوں میں کپتان ٹیم میں فہیم اشرف اور فخر زمان کو شامل کرانا چاہتے تھے, مگر ان کی رائے کو نظر انداز کر دیا گیا اور مشورہ دیا گیا کہ کارکردگی پر فوکس کریں. جس کے بعد آج چیف ایگزیکٹو پی سی بی وسیم خان کی جانب سے اہم بیان جاری ہوا اور ٹیم کے درمیان ماحول اور تناؤ کی کیفیت پر کہا گیا کہ ہمیں معلوم ہوا ہے کہ قومی ٹیم کے ماحول سے متعلق حقائق کے منافی رپورٹس گردش کر رہی ہیں. آئندہ بین الاقوامی اسائنمنٹس کے لیے اسکواڈ کا اعلان کیا جا چکا ہے, اور اس سلسلے میں جو سمت اختیار کی گئی ہے ہمارے کپتان بابر اعظم مکمل طور پر اس کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. اب آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا, اور یہی ٹیم جو ہے وہ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کے خلاف سیریز میں حصہ بھی لے گی. چیف سلیکٹر محمد وسیم نے بتایا کہ پاکستان کا اسکواڈ 15 رکنی ہے, 3 ریزرو پلیئرز اس میں شامل ہیں. قومی ٹیم کی قیادت بابر اعظم کپتان کے طور پر, اور نائب کپتان جو ہیں وہ شاداب خان ہوں گے. مصباح اور وقار یونس کے جانے کے بعد سابق کرکٹر عبدالرزاق اور ثقلین مشتاق ٹیم کے نئے قائم مقام کوچز ہوں گے. اور اب ذرائع سے خبریں یہ ہیں کہ قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم سے ٹیسٹ فارمیٹ کی قیادت جو ہے وہ واپس لینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق وکٹ کیپر محمد رضوان کو ٹیسٹ ٹیم کا کپتان بنائے جانے کا امکان ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے متوقع چیئرمین رمیز راجہ ٹیم سلیکشن پر بابر اعظم کے تحفظات پر نالاں ہیں. اب کیا اعتراضات کے بعد بابر اعظم کا مستقل طور پر جو ہے وہ بطور ون ڈے اور T20 کپتان ورلڈ کپ تک برقرار رہے گا یہ سلسلہ, یا یہ تبدیلی بھی یہاں پر متوقع ہے, اور کیا رمیز راجہ کے آنے کے بعد معاملات بہتر ہونے کی بجائے مزید بگڑ سکتے ہیں یا مزید کوئی بہتری آئے گی؟ اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی اسپورٹس جرنلسٹ عرفان ظہیر صاحب. عرفان صاحب بہت شکریہ, لاہور اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. رمیز راجہ صاحب کے آنے کے بعد پاکستان کرکٹ بورڈ کے معاملات ہم دیکھ رہے ہیں کہ الجھ سے گئے ہیں, ابھی جو ہے چارٹ سنبھالا نہیں ہے, پر ایک کے بعد خبر آ رہی ہے, لیکن خبر بھی جو ہے وہ اچھی خبر نہیں آ رہی, تو یہ کیا ہو کیا رہا ہے اور اب آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں اس کو اوور آل سارا دیکھنا پڑے گا. سب سے پہلے یہ کہ اس میں ڈسٹریبیوشن میں دیکھ رہا ہوں لوگوں کے اندر, کرکٹرز کے اندر بھی کچھ اس کو خوشائن قرار دے رہے ہیں کہ وہ ایک کرکٹر ایز اے, کیونکہ تھرڈ ایسا کرکٹر آیا ہے جو چیئرمین بنا ہے, اور موسٹلی کچھ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ایڈمنسٹریشن جاب ہے, تو اگر کرکٹر نہیں بھی آتا تو کوئی میٹر نہیں کرتا, تو اس میں تھوڑا بائفرکیشن نظر آ رہی ہے. دوسرا یہ کہ منڈے سے یہ سلسلہ کار شروع ہوا, لاسٹ 3 ڈیز سے کنٹینیوسلی ہر ٹائم کے بعد تھوڑی نیوز آتی جا رہی ہے. پینک بٹن تو پریس ہو گیا, یہ تو ایک کنفرم چیز ہے کہ ایک لاوا بن رہا تھا وہ ایک دم باہر آنا شروع ہو گیا. جہاں تک ریزرویشن کی بات ہے, ڈیفینیٹلی مصباح الحق کی بھی ریزرویشن تھی اس کے اوپر, اور بابر اعظم کی بھی ریزرویشن تھی, جو ٹیم وہ چاہ رہے تھے. آپ اس کو اس طرح دیکھ سکتے ہیں کہ جو پلیئر 2 سال سے آپ کی ٹیم کا پارٹ تھے ایک دم ان کو نکال دیا گیا, اور کچھ ایسے لوگ انڈکٹ کر دیے گئے جو پلان کا پارٹ نہیں تھے, جس میں سے سب سے پہلا نام اعظم خان کا آتا ہے کہ اعظم خان تو کبھی ڈومیسٹک کے اندر بھی کیپٹنسی نہیں کی. میں نے محمد وسیم سے بھی کوسچن کیا کہ امپیکٹ پلیئر کام کرتا ہے تو آپ کس طرح, ایک پھر سیکنڈ کیپر کے طور پہ انہوں نے کہا کہ ہم لے کے جا رہے ہیں, تو سیکنڈ کیپر نے تو کبھی کیپنگ کی نہیں ہے آپ کے پی ایس ایل کے اندر بھی. پاکستان کا سب سے بڑا جو ٹورنامنٹ ہے وہ تو پی ایس ایل ہے, تو ایک تو اس کے لحاظ سے. پھر آپ کے امپیکٹ پلیئر ہوتے ہیں, ہم نے دیکھا کہ فخر زمان ایک ایسا نام تھا جو 2-3 سال سے او ڈی آئی اور T20 میں بڑا آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارم کر رہے, تو میچ وننگ اننگز کھیلتے ہیں ہمیشہ, ان کو ریزرو میں رکھا گیا.
پھر اسی طرح شرجیل کی بات ہو رہی تھی. شرجیل پہ چلے پھر بھی ڈیبیٹ ہم کر سکتے ہیں کہ ان کا ویٹ تھوڑا زیادہ ہے, فٹنس کے مسائل تھے, بٹ پھر بھی کچھ لوگوں کا سٹل ماننا ہے کہ وہ بڑے پاور ہٹر ہیں. لیکن فخر کا کسی طرح بھی باہر ہونا نہیں سمجھ آتا. اسی طرح بالنگ کے اندر بات کریں تو بڑی بات ہو رہی تھی کہ دھانی آپ کا نمبر 1 بالر بن گیا پی ایس ایل کے اندر اور وہ ٹیم میں ہونا چاہیے, اس کو بھی ریزرو میں ڈال دیا. پھر اس کنڈیشنز کے اوپر آپ کو ایکسپیرینس چاہیے, اور ورلڈ کپ جیسے بڑے پلیٹ فارم کے اوپر آپ کو ایسا بالر چاہیے ریورس سوئنگ کرتا ہو. پھر اس میں آپ کے پاس نام پہلی آپشن نظر آتی ہے وہاب ریاض نظر آتا ہے, ان کو نہیں سلیکٹ کیا. محمد عامر آپ کا بہت سیزنڈ بالر ہے, آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ بڑے میچز اور بڑے ٹورنامنٹ کا وہ پلیئر ہے, اس کو کنسیڈر نہیں کیا گیا. آل دو کہ پہلے تو چلے ریزرویشن تھی کہ انہوں نے ریٹائرمنٹ لی ہے, بٹ ڈسکشن آ رہی تھی کہ محمد وسیم سے ان کی ایک میٹنگ ہو چکی ہے, وسیم خان سے سی او سے, تو انہوں نے چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, بٹ وہ بھی ایک ڈیڈ لاک آ گیا. تو یہ اوور آل دیکھنا. پھر شعیب ملک کی بات کی کہ مڈل آرڈر کا پرابلم لاسٹ 2 ایئر سے نظر آ رہا ہے, آپ کا کوئی بھی مڈل آرڈر آپ کا سٹیبل نہیں ہے. ابھی انہی 4-5 لڑکوں کے اندر آپ گردش کر رہے ہیں, آصف علی اور خوشدل شاہ جنہوں نے ابھی 9 اور 26 میچز کھیلے ہیں, بٹ کسی کے 50 نہیں بنائی ہے ابھی تک. تو یہ اوور آل سلیکشن پہ تو بہت کوسچن مارک ہیں, اور وہ خود بھی محمد وسیم کافی کنفیوز نظر آئے مجھے پریس کانفرنس کے اندر, کہ ان سے کوسچن کچھ کیا جا رہا تھا, جواب کچھ دے رہے تھے, کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ انسٹرکشن کئی طرف سے آ رہی ہیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ ابھی میں کل دیکھ رہا تھا کہ وراٹ کوہلی کی سے بات کریں تو انڈین جو چیئرمین ان کی سلیکشن کمیٹی تھی, انہوں نے اسکائپ کے اوپر یا ویڈیو کانفرنس کے اوپر ان سے ساری سلیکشن کے حوالے سے انپٹ لیا. ایئن مارگن کا میں دیکھ رہا تھا کہ وہ سلیکشن کمیٹی کے ساتھ ملے, اور کیپٹن کی انپٹ اتنی زیادہ ہوتی کیونکہ پلینگ 11 کو اس نے ایونچولی کھلانا ہے گراؤنڈ کے اندر. اگر کیپٹن کی انپٹ نہیں ہوگی یا کوچ کی سے نہیں ہوگی, اور یہ بلکہ ڈانٹ پڑی ان کو. رمیز راجہ سے جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ نہیں انٹرفیئر کیا جائے گا, تو پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ دیکھیں, جو آپ نے انٹرو میں ایک بات کی, میں اس کو آج آن ایئر کہہ دیتا ہوں. مجھے جو لگ رہا ہے, جیسے ریومر آج آیا کہ بابر اعظم کی جگہ رضوان کو ٹیسٹ کا کیپٹن بنایا جائے گا, مجھے لگ رہا ہے کہ شاید یہ 2 سے 3 منتھ کے اندر, شاید اگر پریشر بہت بلڈ ہو گیا تو پہلے ہی ہو جائے. مجھے بابر اعظم کیپٹن نظر نہیں آ رہی. یہ T20 اور ODI میں مجھے محمد رضوان ہی نظر آ رہے ہیں. ہاں, وہ میں فورس ہی کر رہا ہوں, یا میرے ذرائع ہیں, یہ بہت جلدی یہ ڈیسیژن آ جائے گا. نہیں تو یہ کیا ہے, یہ وہ فیوریٹزم والی چیز ہے جو کرکٹ کو افیکٹ کر رہی ہے. نیپوٹزم, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہو. کوئی بھی چیئرمین آتا ہے, کوئی ہمارا کلچر کا بھی پارٹ ہے کہ نیپوٹزم فیوریٹزم ہم لاتے ہی لاتے ہیں, اپنی پسند کے بندے. ابھی جو اگلا جو ہمیں پرابلم نظر آ رہا ہو سکتا ہے کہ سی او کی طرف بھی رمیز راجہ اپنی مرضی کا بندہ لائے, ان کا ٹینیور فیبری میں ختم ہو رہا ہے, بٹ یو نیور نو کہ ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے ہی ان کو چینج کرنے کی باتیں بھی گردش کر رہی ہیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جو بابر اعظم کا مجھے پرابلم نظر آیا, یہ سرفراز کی طرح کی غلطی کر رہے ہیں. سرفراز نے بھی کئی جگہوں میں اپنے آپ کو ہائیڈ رکھا, بڑے بولڈ ڈیسیژن نہیں لیے. بابر بھی اسی طرح کرتے چلے جا رہے ہیں کہ جو مصباح الحق نے کہہ دیا, جو کوچ نے کہہ دیا, اس کو ہی ایکسیپٹ کرتے چلے گئے, اور یس مین یس سر والے بندے. دیکھیں, یہ آپ ٹیمپرری تو آپ اپنے آپ کو لے کے چل پاتے ہیں, بٹ لانگر رن میں نہیں آتے. ابھی آپ نے ڈینائی کیا تو آپ پہ دیکھا کس طرح کی شٹ اپ کال آئی کہ آپ کو کہا گیا کہ نہیں, آپ کو ٹیم دے دی, کھلائیں آپ, اور آپ فوکس کریں کھیل کے اوپر. اور آج جو وسیم خان کی پریس ریلیز تھی, یہ اس کا جواب تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. یعنی کہ آپ کو کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر آپ کو ایسی تردید کرنی تھی تو وائی شوڈ ناٹ دا بابر اعظم از کمنگ آن ایئر. وہ آن ایئر آتے ہیں, آپ اس کی پریس کانفرنس کرتے ہیں. بابر اعظم خود اگر ساری باتوں کے جواب دیتے کہ میں بابر اعظم کو کیوں ہائیڈ کیا گیا. ایک تو پی سی بی کو بھی اپنا دل گردہ تھوڑا بڑا کرنا پڑے گا کہ ہر بندے کو بیک فٹ کوچ سے بات نہیں کر سکتے, کیپٹن سے نہیں کر سکتے. ہائیڈ کرنے ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں بڑی کمپلیکیشنز ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہوں گی جو ایک عام ہارڈ کور کرکٹ لور جو ہے اس کو سمجھ نہیں آ سکتی, اور وہ پھر بڑا ڈسہارٹ ہوتا ہے اس طرح کی چیزوں سے. اب T20 ورلڈ کپ آ رہا ہے, تو یہ جو ساری چیزیں یہاں پر چل رہی ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ بہت افیکٹ کریں گی؟ میں تو یہ پوچھنے لگی تھی کہ بابر اعظم کے ساتھ جو اس طرح کے اختلافات ہیں رمیز راجہ کے, وہ کتنا افیکٹ کریں گے؟ آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ آپ کو نظر ہی نہیں آ رہے وہ مجھے فیوچر میں 2 سے 3 منتھ سے آ رہی ہے. T20 ورلڈ کپ کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ ہے؟ دیکھیں, میں نے جیسے کہا کہ جب بھی چیئرمین آتا ہے تو وہ پوری ٹیم اپنی نہیں لے کے آتا, یہ ہسٹری رہی ہے, اور پریسیڈنٹ ہمارے پاس بہت اویلیبل ہے. پہلا دیکھیں کہ کوچ کس طرح گئے, آپ کے دونوں کوچز, آپ کا ٹیم اناؤنس ہوتی ہے اور ساتھ ہی وہ ریزائن کرتے ہیں. ریزائن انہوں نے کیا نہیں, لیا گیا ہے. یہ اگر کوئی بات کر رہا ہے کہ جی انہوں نے ریزائن خود دیا, ایسا نہیں ہے. جس طرح وہ چور دروازے سے انٹر ہوئے تھے اسی طرح ہی وہ چور دروازے سے گئے. مصباح الحق کے پاس کوچنگ کوئی ایکسپیرینس نہ, کوئی ان کے سی ویز کے اندر کوئی جتنی ریکوائرمنٹ تھی تمام باکسز کو وہ ٹک نہیں کر پاتے تھے. آپ نے ان کو چور رستے سے انڈکٹ کیا, وہ سیکشن وہ آپ کی کرکٹ کمیٹی نے اناؤنس کیا, اور ساتھ ہی آپ نے انڈکٹ کر دیا. اسی طرح جب پیچھے سے آرڈر آیا کہ بھائی اب آپ کے جانے کا ٹائم ہے, تو انہوں نے کوئی ریزسٹنس شو نہیں کی. اگر ان کی جگہ پہ کوئی بھی بندہ ہوتا, اس کا 3 سال کا کانٹریکٹ تھا, وہ کہتا میرے اسائنمنٹ آگے کھڑی ہے, 2 منتھ کے بعد ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے, ریشنل بات ہے. اور وہ کہتے ہیں, جیسے سرفراز کی میں ایگزامپل کوٹ کروں گا
वसीम खान ने सरफराज को कहा कि आप रिजाइन दें, जब उनसे कैप्टनसी छीननी थी, इन्होंने लेनी थी, तो उन्होंने रेजिस्टेंस शो की, आई वोंट गिव द रेजिग्नेशन, अगर आपको चाहिए तो आप मुझे सैक करें। तो उन्होंने सैक किया गया सरफराज को टीम से बाहर भी किया गया। तो मिसबाह उल वकार यूनुस इजीली कह सकते थे कि वी आर नॉट गोइंग टू लीव दिस जॉब, हम खड़े हैं, आपको जो स्टैंड लेना आप ले, उसके बाद वी विल सी। तो वो जब आप इस रास्ते से आते हो तो उसी रास्ते से जाते हो। तो जिस तरह ये आए थे, मेरा ख्याल उसी तरह इनको जाना पड़ा। आपका क्वेश्चन का आंसर ये है कि बड़ी अनफॉर्चुनेट है, बड़ी सैड चीज़ है, क्योंकि क्रिकेट पे ये बहुत डेंट करेगी। टीम जितनी भी आप बड़ी टीमें देख लें, न्यूजीलैंड, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने अपनी T20 की टीम बना चुके हैं वो बड़े टाइम से, ठीक है। तो वो उन्होंने, हमारे पास अभी यही नहीं पता किसने खेलना है, किसने जो टीम को कंटिन्यूसली कैरी कर रहे थे, आपने एंड टाइम के ऊपर उनको बाहर बिठा दिया। जो सिलेक्शन उनकी ऑल्टरनेट आई, उन पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन मार्क है, और टीम कभी जेलिन नहीं होती। पहले था कि इस तो T20 वर्ल्ड कप में क्या अल्लाह ही हाफिज है हमारा, आप तो कप्तान भी, आपने जो प्रेडिक्शन कर दी कप्तान भी बाबर आजम नहीं रहने वाले, तो फिर अब बड़े सवाल आई विश के वर्ल्ड कप तक तो वो जरूर है, लेकिन आगे यू नेवर नो क्या हो। लेकिन मसला ये नजर आ रहा है कि अभी कोचेस का भी, अब आज की न्यूज ये है कि शायद ये T20 तक यही कोचेस रहे, कभी कोच नहीं मिल पा रहा है इनको। पीटर मॉरिस का नाम आ रहा है, मोडी का नाम आ रहा है। मेरी अपनी वैसे क्रिकेटिंग जितनी मैं समझता हूँ, मुझे लगता है कि अगर एंडी फ्लावर इज द नंबर 1 चॉइस, अगर आपको नहीं मिलता तो आपको गैरी क्रिस्टन की तरफ मूव कर जाना चाहिए, क्योंकि एशियन टीम और इस तरह का बड़ा कोच आपको और कोई मिलेगा नहीं। और होगा फॉरेन कोच ही, पाकिस्तानी कोच नहीं पाकिस्तान का हुआ था। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। इरफान ज़हीर साहब जो हैं बड़ा इन डेप्थ एनालिसिस जो हैं वो हमें दे रहे थे, जो भी इस वक्त PCB के हालात हैं, जो इश्यूज चल रहे हैं, मैनेजमेंट की यहाँ टीम में तब्दीलियाँ हो रही हैं, उसके हवाले से एक छोटा सा यहाँ पे ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिए। जी, अब मुल्क में कब्जा माफिया के खिलाफ होगा एक बड़ा इकदाम। वज़ीर-ए-आज़म के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तान की जो जायदादें हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ एक अहम मिशन बन गया। आज ही इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लामाबाद का लैंड रिकॉर्ड कंप्यूटराइजेशन का इफ्तिताह जो है वो कर दिया है। इफ्तिताही तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि टेक्नोलॉजी के जरिए कब्जा ग्रुपों को अब शिकस्त दी जा सकती है। लैंड रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन से हर कोई अब अपनी जायदाद का रिकॉर्ड देख पाएगा और ऑनलाइन ट्रांसफर जो है वो मुमकिन हो सकेगी। वज़ीर-ए-आज़म के विजन के मुताबिक पुराने अराजी निज़ाम को जदीद डिजिटल ऑनलाइन निज़ाम में तब्दील करने के लिए कैडेस्ट्रियल मैपिंग के जो मंसूबे हैं उनके तहत सर्वे ऑफ पाकिस्तान में जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम GIS का इस्तेमाल करते हुए इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की जदीद तरीन डिजिटल नक्शा साजी का अमल भी मुकम्मल किया है। इस मंसूबे के पहले मरहले में 3 बड़े शहरों कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के रेवेन्यू रिकॉर्ड की डिजिटलाइजेशन और मुल्क की सरकारी अराजी का डिजिटल डेटा तैयार करना शामिल है। डिजिटलाइजेशन के अमल का मकसद पटवार के निज़ाम में इस्लाहात लाना, इंसानी अमल दखल को कम से कम करना और अराजी रिकॉर्ड के पूरे निज़ाम को शफाफ बनाना है। बड़ी अच्छी बात है कि हुकूमत अवाम की जायदाद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए मंसूबे दे रही है, मगर मुल्क में सबसे ज़्यादा कब्जे सरकारी दफातर में काम करने वाले सरकारी मुलाजिमीन की सपोर्ट से ही मुमकिन होते हैं। कब्जा माफिया सरकारी अफसरान को रिश्वत के जरिए खरीदते हैं। जब कोई अपनी जमीन वागुजार करवाने के लिए कार्रवाई करता है तो केसेस अदालतों में चले जाते हैं, जिसके बाद मामलात अदालतों में इल्तवा का शिकार होकर कई कई साल चलते हैं। लैंड रिकॉर्ड को कंप्यूटराइज्ड करने के साथ जो है वो ये ख़त्म हो जाएगा, ये सिलसिला है जो इतने अज़लों से चलता आ रहा है, कब्जा माफिया क्या ख़त्म हो जाएगी? इसी पर हमें बात करनी है जी। हमारे साथ मौजूद है एसएन मलिक साहब, सेक्रेटरी जनरल हैं जी रियल एस्टेट कंसल्टेंट एसोसिएशन यानी रेखा के। बहुत शुक्रिया मलिक साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मलिक साहब, ये क्या सिर्फ ये जो लैंड रिकॉर्ड डिजिटलाइजेशन है उससे सरकारी ज़मीनों पर ओवरसीज़ के प्लॉट्स पर कब्जे जो हैं वो रोके जा सकते हैं? क्या ये इतना ही सिंपल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा, इशू ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर ने आज ऐलान किया है, ये इससे पहली गवर्नमेंट्स भी ये काम करती रही हैं। 40-50% इस पे वर्किंग हुई, लेकिन इम्प्लीमेंट प्रॉपरली इस वजह से नहीं हो सका कि कोई भी लैंड है उसके अंदर लिटिगेशन में चले जाते हैं लोग। सही है। प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए ये था, पिछले 3 साल से ये गवर्नमेंट है कि इनको असेंबली में एक लॉ पास करते कि जो सिविल लिटिगेशन के केसेस हैं उनको 3 माह के अंदर अंदर सॉर्ट आउट किया जाए, ताकि क्योंकि आप जब लैंड रिकॉर्ड में जाएंगे, जो पंजाब में पहले भी इशू आ रहा था कि उसके अंदर जब आप उसको कंप्यूटर में एंटर करते हैं तो उसमें लिखा आ जाता है कोर्ट स्टे। तो जब कोर्ट स्टे आ जाएगा तो जब टाइटल ही क्लियर नहीं है तो लैंड डिजिटलाइजेशन का जो मकसद है वो खत्म हो जाएगा। इमीडिएटली प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए, यानी आपको भी ये लगता है कि पहला स्टेप वो होना चाहिए था?
जी बिल्कुल वो होना चाहिए था। दूसरा स्टेप जो बहुत अच्छा बात है, ये चीज होनी चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ एक चीज जो दूसरी है वो है रियल एस्टेट एजेंट। प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि आप घर बैठ के प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर लेंगे। अच्छा। बात यह है कि पूरी दुनिया में रियल एस्टेट एजेंट प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है, उसको लाइसेंस दिया जाता है। ये पाकिस्तान एक अनोखा मुल्क है जहां पे जिसका दिल करता है वो प्रॉपर्टी का दफ्तर खोल के बैठ जाता है, जिसका कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। एक ब्लेसिंग एंड डिस्गाइज अभी चल रही है, मैं ये समझता हूं हमारे लिए वो बेहतरी है जो फेटफ का एक कानून आया जिसमें जितने भी रियल एस्टेट एजेंट हैं डीएनएफ, उनको डीएनएफ बीपी बना दिया गया है। हम ये समझते हैं कि उससे एक रेगुलेटर पाकिस्तान को मिला है। प्राइम मिनिस्टर ने ऐसा ही ऐलान कुछ अरसा पहले एक रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाकर भी ऐलान किया था, पर वो भी कागजों की हद तक महदूद रहा है, उस पर भी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। प्राइम मिनिस्टर साहब ऐलान करते जा रहे हैं, चीजों की इम्प्लीमेंटेशन की तरफ कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही। तो फिर क्या क्या एक्सपेक्ट क्या किया जाए कि इस डिजिटलाइजेशन का इम्पैक्ट कैसे होगा? क्या कोई आउटकम आएगा या आपको लगता है कि नहीं, उस तरह से नहीं आ सकेगा बिकॉज इसके साथ जो जुड़ी हुई चीजें हैं पहले उनको ठीक होना चाहिए? नहीं आयशा, जब तक पहले कोर्ट से ये मामलात क्लियर नहीं होंगे, आपके ये कब्जे वाला जो इशू है, प्राइम मिनिस्टर में सुन रहा था ओवरसीज पाकिस्तानीज का, आज भी पाकिस्तान में जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, मैं यहाँ पे नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन ऐसे सोसाइटीज अवेलेबल है, ऐसी अथॉरिटीज हैं जिन पे ओवरसीज पाकिस्तानीज का ट्रस्ट है, जहां पे कोई लिटिगेशन नहीं होती, जहां पे कोई दो टाइटल नहीं होते, जहां पे उन्हें पता होता है कि हम 10 साल बाद भी आएंगे तो हमारी प्रॉपर्टी सिक्योर है। तो वो एक मैकेनिज्म पाकिस्तान में डेवलप करने की जरूरत है, और उसके बाद सबसे पहले इसमें कोर्ट्स को इन्वॉल्व करना है कि वो सिविल लिटिगेशन को फौरी तौर पे खत्म करें, रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी को इफेक्टिव करें, और डीएनएफबीपी को भी इफेक्टिव करेंगे तो एक अच्छा मैकेनिज्म, एक अच्छा कोलैबोरेशन से चीजें डिलीवर होंगी। ट्रू, बहुत शुक्रिया जी। एहसन मलिक साहब सेक्रेटरी जनरल रेका जो हैं वो हमारे साथ मौजूद थे, और बहुत सही पॉइंट जो है जो उसकी तरफ उन्होंने इशारा किया। साहब का हुकूमतें भी यही काम कर रही थी, मगर मसला ये था कि अदालतों से स्टे जो है वो ले लिया जाता है। ज़्यादातर मसाइल जो है वो अदालती मामलात में तेज़ी ना होने की वजह से आते हैं। तो जो पहला स्टेप है वो इस तरफ होना चाहिए था, या फिर इस मसले पर जो है वो वज़ीर आज़म की कोई वाज़ेह पॉलिसी होनी चाहिए थी, और उसके बाद फिर ये चीज़ जो है वो हमें उतनी इफेक्टिव नज़र आती जितनी कि एक्सपेक्ट की जा रही है, या फिर लोग जो है वो इससे अपनी होप्स जोड़ रहे हैं। तो पहले वो होना चाहिए था, और उसके बाद ये होता तो शायद चीज़ें जो है वो ज़्यादा फ्रूटफुल